अस्सलाम वालेकुम। ABN न्यूज़ के साथ मैं हूं तुराब नकवी। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसीलात में सबसे पहले आपको बताएं। गजा में फ़लस्तीनियों पर जुल्म की वजह से जश्न आज़ादी की खुशियां मान पड़ गईं। गजा में जो जुल्म बर्बरियत हो रही है, तारीख में उसकी मिसाल नहीं मिलती। दुनिया इसराइली मजालिम पर खामोश क्यों है? वज़ीर आज़म का लाहौर में अक़लियतों के कौमी दिन के मौके पर तकरीब से खिताब। कहा, इसराइली हुकूमत और वज़ीर आज़म नेतन्याहू अपनी फौज के साथ मिलकर फ़लस्तीनियों पर जुल्म कर रहे हैं। कल फजर के वक्त निहत्ते मुसलमानों पर बमबारी की गई, लेकिन पूरी दुनिया खामोश तमाशाई बनी हुई है। अक़लियती बरादरी ने मुल्क की तरक्की में अपना किरदार अदा किया। हम कायदे-ए-आज़म के विजन के मुताबिक अक़लियतों का कौमी दिन मना रहे हैं। कायदे-ए-आज़म ने कहा था कि आइन के मुताबिक सबको मजहबी आज़ादी होगी। बदकिस्मती से जो जुल्म सितम गजा में ढाया जा रहा है, जो इसराइली हुकूमत और वज़ीर आज़म नेतन्याहू जो अपनी फौज के साथ मिलकर, जो अभी कल की बात है कि फजर के वक्त निहत्ते मुसलमानों के ऊपर बमबारी की गई और वहाँ पर मुसलमान शहीद हुए, बच्चे भी शहीद हुए और दुनिया खामोश है। मिनॉरिटीज़ ने हमेशा मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए आगे बढ़ के अपना फर्ज अदा किया है। साबिक वजीर आजम शाहिद ककान अब्बासी ने कहा है कि जहां इलेक्शन चोरी होती है वहां इस्तेहकाम नहीं आता। 77 साल में हम किसी का एहतसाब नहीं कर सके। पानी का बहरान आ रहा है, हमें मसाइल का हल तलाश करना होगा। लीडरशिप वो होती है जो मसाइल का हल निकाले। उन्होंने मजीद कहा कि हमारी क़यादत अपने इक़्तिदार के लिए बैठी है, यहाँ ये बदनसीबी है। हमारी लीडरशिप को सिर्फ अपने इक़्तिदार की गर्ज है, अवाम का ख्याल नहीं। आइन तोड़ने वाले मुल्क तरक्की नहीं कर सकते। जब तक आइन पर नहीं चलेंगे इस मुल्क का कुछ नहीं हो सकता। आज के मुल्क के मसाइल का जिक्र है और उनके हल भी दिए गए हैं। हमने अवाम को सहूलतें देनी होंगी, बिजली देनी होगी, पानी देनी होगी, गैस देनी होगी, रोजगार, तालीम, सेहत, ये हुकूमत की जिम्मेदारियां होती हैं। इन सब की बुनियाद आइन के अंदर है। अगर आज आप एक हल ढूंढना चाहते हैं मुल्क के मसाइल का, वो आइन के अंदर है। जो मुल्क आइन तोड़ते हैं वो नहीं चल सकते। और आज मुल्क क्यों नहीं चलता? क्योंकि हर एहलकार हर रोज अपना हलफ तोड़ता है। ये बदनसीबी है इस मुल्क की। अगर आप इसको दुरुस्त नहीं करेंगे, ये मुल्क तरक्की नहीं करेगा। माजी में चंद जर्नैलों और जजों ने अपनी बेगमात और बच्चों के कहने पर एक अनाड़ी को मुल्क पर मुसल्लत किया। एहसन इकबाल कहते हैं, बिजली के बिलों का बहरान हमें व्हाट्सएप में मिला, कौम को जल्द बिजली बिलों के बहरान से निकालेंगे। हुकूमत बिजली बहरान पर काबू पाने की पूरी कोशिश कर रही है। अगर अरशद नदीम गोल्ड मेडल जीत सकता है तो वसाइल से मालामाल इस मुल्क को तरक्की का गोल्ड मेडल क्यों नहीं जितवा सकते? एक दूसरे को चोर डाकू कहने के बजाय पाकिस्तान की तरक्की के लिए काम करना होगा। चंद जर्नैलों और जजों ने अपनी बेगमात और बच्चों के कहने के ऊपर एक अनाड़ी को मुसल्लत करके उस तरक्की के पूरे अमल को सबोटाज कर दिया। जब हम आए थे तो कौम को बिजली की कमी का बदतरीन बहरान दरपेश था। 16-18 घंटे बिजली नहीं आती थी और हमने 2 से 3 साल में उस बहरान को हल किया। बिजली के बिलों का बहरान हमें विरसे में मिला है और जिस तरह हमने बिजली की कमी के मसले को हल किया था, इंशाअल्लाह ताला इसी तरह बिजली के बिलों में इजाफे के बहरान से भी कौम को निकालेंगे। खबर शामिल करें। नायब वजीर आजम और वजीर खारजा इसहाक डार ने कहा है कि गवर्नर सिंध को तब्दील नहीं किया जा रहा। कामरान टिसोरी को तब्दील किए जाने की खबरों में कोई सदाकत नहीं। बशीर मेमन को गवर्नर सिंध नहीं लगाया जा रहा। चंद रोज में गवर्नर सिंध के मामले पर फैसला कर लिया जाएगा। आपको खबर दे रहे हैं नायब वजीर आजम इसहाक डार का बयान। कामरान टिसोरी को तब्दील किए जाने की खबरों में कोई सदाकत नहीं। इसहाक डार का बयान, गवर्नर सिंध को तब्दील नहीं किया जा रहा। इसहाक डार ने कहा कि कामरान टिसोरी को तब्दील किए जाने की खबरों में कोई सदाकत नहीं है। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान ने कहा है कि हुकूमत ने अवाम को बुनियादी हकूक से महरूम किया है। बिजली के भारी बिल और टैक्स लगाएंगे तो कौन इज्जत करेगा?
IPPs والے عوام اور پاکستان کے دشمن ہیں. انہوں نے کہا کہ معاہدے پر عمل کروانا جماعت اسلامی خوب جانتی ہے. پاکستان کو ایک اسکیم کے تحت آگے لے کر جا رہے ہیں. پشاور کے بعد ملتان میں جلسہ ہے. یہ ہمارا آئینی حق ہے. ہم ہر ظلم کے خلاف آواز بلند کر رہے ہیں. یہ جماعت اسلامی جب فیصلہ کر لیتی ہے تو پھر تالے آزمات جتنی بھی قوت صرف کرتے ہیں راستہ روکتے نہیں ہیں. پنجاب پولیس نے خاص طور پر حکمرانوں کے کہنے پر کارروائیاں کی اور لوگوں کو گرفتار کیا اور حتیٰ کہ ہماری ماؤں بہنوں کے راستوں کو روکا. لیکن میں سلام پیش کرتا ہوں اپنی بہنوں کو کہ انہوں نے وہیں پر دھرنا دے دیا. روک نہیں سکتے. یہ وہ لاہور ہے جو ختم نبوت کا مسئلہ ہو تو اٹھ کر کھڑا ہو جاتا ہے. جو بھی حق کی بات کرے, سچ کی بات کرے, تو یہ زبان نہیں دیکھتے, یہ علاقہ نہیں دیکھتے, یہ نسل نہیں دیکھتے, یہ حق دیکھتے ہیں, سچ دیکھتے ہیں اور ساتھ دینے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. مفتاح اسماعیل نے کہا ہے بجلی کے گھریلو بلوں پر ٹیکسز ہوتے ہیں. اگر حکومت یہ ٹیکس ختم کر دے تو بل کم ہو جائیں گے. لوگوں کی خدمت کے لیے حکومت میں آنا چاہیے. اگر آپ لوگوں کی خدمت نہیں کر رہے تو سیاست نہیں کرنی چاہیے. جب تک پاکستانیوں کو دبا کر رکھیں گے پاکستان آگے نہیں آ سکتا. وفاق 185 ارب روپے PSDP سے کم کرے, اس سے ترقی میں کوئی کمی نہیں آئے گی. بجلی کے گھریلو بلوں کے اوپر 24% ٹیکس ہوتا ہے. 18% وہ سیلز ٹیکس لیتے ہیں اور 7.5% ایڈوانس انکم ٹیکس لیتے ہیں. سب سے پہلے حکومت کو ٹیکسز ختم کر دینا چاہیے. اگر حکومت ٹیکس ختم کر دے تو اس وقت بجلی کے بل آپ کے 20% سستے ہو جائیں گے. واحد پرپس حکومت کے اندر آنے کا سرو کرنا چاہیے لوگوں کی خدمت کا. اگر آپ کو شوق نہیں ہے تو پھر آپ سیاست میں نہیں ہونا چاہیے. اگر آپ اس ملک کو آگے لے کے جانا چاہتے ہیں تو ان کے لوگوں کو آگے لے کے جائیں. پاکستانیوں کو جب تک آپ دبا کے نیچے رکھیں گے پاکستان اوپر نہیں آئے گا. سینیٹر عرفان صدیقی کا جسٹس منصور علی شاہ کے ریمارکس پر رد عمل. کہتے ہیں کہ عدالتی فیصلوں کا آئین و قانون کے مطابق ہونا بھی آئینی تقاضا ہے یا نہیں. کیا عدلیہ کے پاس یہ چوائس موجود ہے کہ وہ آئین کے واضح اور غیر مبہم آرٹیکلز کی نفی کرتے ہوئے اپنی مرضی کا آئین لکھ لیں؟ سینیٹر عرفان صدیقی نے اپنے ٹویٹ میں لکھا ہے جسٹس سید منصور علی شاہ نے فرمایا عدالتی فیصلوں پر عمل درآمد لازمی آئینی تقاضا ہے. انتظامیہ کے پاس ان فیصلوں پر عمل کرنے کے سوا کوئی چوائس نہیں. اس طرف چل پڑے تو آئینی توازن بگڑ جائے گا. اعلیٰ مرتبہ جج صاحب سے 100% اتفاق کرتے ہوئے صرف اتنا رہنمائی مطلوب ہے کہ کیا عدالتی فیصلوں کا آئین و قانون کے مطابق ہونا بھی آئینی تقاضا ہے یا نہیں. اگر عدالت اس طرح کے فیصلوں کی طرف چل نکلے تو آئینی توازن بگڑے گا یا نہیں. ملک انتہائی نازک دور سے گزر رہا ہے. ہم ملک کی معیشت کی بہتری کے لیے کردار ادا کر سکتے ہیں. مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں ملک کا تاجر طبقہ مشکلات کا شکار ہے. ملک کے لیے معیشت اور معیشت کے لیے امن ضروری ہے. عوام کے ٹیکسوں کا پیسہ ان کی فلاح و بہبود پر استعمال نہیں ہو رہا. صرف سانس لینے پر نہیں باقی سب چیزوں پر ٹیکس ہے. ملک کو سیاستدان ہی چلا سکتے ہیں جنہیں عوام کی مشکلات کا ادراک ہے. اس وقت پوری دنیا میں اگر معاشی لحاظ سے کوئی ڈوب رہا ہے, خطے میں اگر کوئی ملک معاشی لحاظ سے ڈوب رہا ہے تو ایک تنہا پاکستان ہے. کہ آپ ٹیکسز کی بات کرتے ہیں کہ لوگ ٹیکس نہیں دیا کرتے, یہ تو ہمیں ورثے میں ملا ہے. یہ IMF کے شرائط کی نظر ہوں گے, میرے مفاد کے لیے استعمال نہیں ہوں گے. یہ FATF کے شرائط کے تابع ہوں گے, میرے مفاد کے لیے میرا پیسہ استعمال نہیں ہوگا. پہلے قوم کو اعتماد تو دلاؤ کہ یہ پیسہ قوم کا ہے اور یہ قوم کے مفاد اور اس کی فلاح میں استعمال ہوگا. سپریم کورٹ میں ووٹوں کی دوبارہ گنتی سے متعلق فیصلہ آج سنایا جائے گا. چیف جسٹس پاکستان قاضی فائزیسا کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ فیصلہ سنائے گا. عدالت عظمیٰ قومی اسمبلی کے 3 انتخابی حلقوں میں دوبارہ گنتی سے متعلق فیصلہ سنائے گی. NA 154 لودڑا, NA 81 گجرانوالہ اور NA 79 گجرانوالہ میں اعتراضات کیے گئے. پولنگ اسٹیشن کی دوبارہ گنتی بارے اپیلوں پر فیصلہ سنایا جائے گا. وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کے بلدیاتی انتخابات کا معاملہ. پاکستان تحریک انصاف نے بلدیاتی انتخابات میں بھرپور حصہ لینے کے لیے کمر کس لی. PTI نے اسلام آباد لوکل گورنمنٹ الیکشنز کوآرڈینیشن کمیٹی تشکیل دے دی ہے. 5 رکنی کمیٹی میں PTI اسلام آباد کے رہنما چودھری الیاس مہربان, ملک عامر, تنویر قاضی, شیراز کیانی اور قمر عنایت راجہ شامل ہیں.
کمیٹی بلدیاتی انتخابات کے لیے پی ٹی آئی امیدواروں کی درخواستیں جمع کرانے اور جانچ پڑتال کا عمل مرتب کرے گی۔ کمیٹی کاغذات نامزدگی داخل کرنے، جانچ پڑتال اور دیگر مسائل کے دوران امیدواروں کے لیے قانونی ٹیم کی فراہمی کو یقینی بنائے گی۔ اسلام آباد پولیس کا تحریک انصاف کی میٹنگ پر چھاپہ، ارسلان عباسی، راجہ ندیم جوڑی، افضال کیانی سمیت 13 کارکنان کو گرفتار کر لیا گیا۔ پاکستان تحریک انصاف کی میٹنگ ریجنل صدر عامر مغل کی زیر صدارت منعقد کی جا رہی تھی۔ میٹنگ سید پور شیراز کیانی کی رہائش گاہ پر بلدیات اور 13 اگست ریلی کے سلسلے میں بلائی گئی تھی۔ پولیس نے 13 کارکنان کو گرفتار کر کے تھانے منتقل کر دیا۔ بات کرتے ہیں قومی ہیرو ارشد ندیم کی۔ میاں چنو میں ارشد ندیم کے گھر جشن کا سما، شہریوں کی بڑی تعداد ارشد ندیم کے گھر پہنچ گئی، جو قومی ہیرو کو خراج تحسین پیش کیا۔ ارشد ندیم کا کہنا تھا کہ پاکستانی قوم کا جتنا شکریہ ادا کروں کم ہے، کوشش کروں گا پوری دنیا میں پاکستان کا نام روشن کروں۔ بڑا پیارا ملک ہے اور یہاں کے جو لوگ ہیں بہت اچھے ہیں۔ پاکستانی قوم کا جتنا شکریہ ادا کروں اتنا ہی کم ہے۔ ابھی میں اپنے گھر 101 15 میں پہنچ چکا ہوں اور میں نے اپنا گاؤں کے جو لوگ ہیں ان کا آج جو میں نے پیار دیکھا ہے، یہی جو چیز ہے یہ پلیئر کو ملنی چاہیے تاکہ آگے جتنے بھی جو کمپٹیشن ہے ان کے لیے پلیئر اپنی بھرپور تیاری کر سکے اور پوری دنیا میں پاکستان کا نام روشن کر سکے۔ اولمپکس گولڈ میڈلسٹ ارشد ندیم گھر پہنچ گئے، اہل خانہ خوشی سے نہال، دوست احباب نے نوٹوں اور پھولوں کی بارش کر دی۔ شہریوں کی ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے، لاہور سے میاں چنو تک ارشد ندیم کا جگہ جگہ والہانہ استقبال، ہر کوئی قومی ہیرو کی ایک جھلک دیکھنے کو بے قرار رہا۔ پاکستان کی شان، پاکستان کا مان، اولمپکس گولڈ میڈلسٹ ارشد ندیم کا لاہور سے میاں چنو تک کا جگہ جگہ پر پرتپاک استقبال کیا گیا۔ دوست احباب نے نوٹوں اور پھولوں کی بارش کر دی، شہریوں کے ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے، ارشد ندیم زندہ باد کے نعرے لگائے گئے۔ ارشد ندیم گاڑی سے باہر نکل کر مداحوں سے ہاتھ ہلا کر جواب دیتے رہے۔ ورلڈ چیمپئن شپ ہے اور میرے خیال میں ایشین گیم بھی آ رہی ہے، اس کے ساتھ کامن گیمز ہے۔ قوم کے لیے یہ جذبات ہے کہ جتنی وہ پیار محبت مجھے الحمدللہ دے رہے ہیں تو نیکسٹ کمپٹیشن کے لیے بھرپور تیاری کروں۔ گھر پہنچنے پر بیٹا دیوانہ وار ماں سے لپٹ گیا، ماں دیر تک بیٹے کو گلے لگا کر چومتی رہی، بچے بھی ارشد ندیم سے لپٹ گئے۔ ارشد ندیم کے والد بیٹے کو دیکھ کر جذباتی ہو گئے، بیٹے کی آنکھیں بھی پرنم۔ والد نے کہا کہ ایک مزدور کے بیٹے نے قوم کا مان رکھ لیا۔ گولڈ میڈلسٹ ارشد ندیم کے سسر کا تحفے میں بھینس دینے کا اعلان، کہا داماد کے گولڈ میڈل جیتنے کی بہت خوشی ہوئی۔ ارشد ندیم نے جیولن تھرو مقابلے میں گولڈ میڈل جیتا، فائنل مقابلے میں 92.97 میٹر تھرو کر کے نیا اولمپکس عالمی ریکارڈ قائم کر دیا۔ 40 سال بعد اولمپکس گولڈ میڈل پاکستان پہنچ گیا۔ فرانس میں سبز ہلالی پرچم بلند کرنے والے قومی ہیرو ارشد ندیم کا وطن واپسی پر فقید المثال استقبال کیا گیا۔ ارشد ندیم کے طیارے کو خصوصی واٹر کینن سلوٹ پیش کیا گیا۔ ہزاروں فینس اپنے ہیرو کی ایک جھلک دیکھنے لاہور ایئرپورٹ پہنچے۔ بینڈ نے دھنیں بکھیر کر ماحول میں اور خوشی پیدا کر دی، شہریوں نے ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے ڈالے اور قومی ہیرو پر پھولوں کی پتیاں بھی نچھاور کیں۔ ویلکم ارشد ندیم، قوم کو آپ پر فخر ہے۔ پیرس اولمپکس میں سونے کا تمغہ جیتنے والے قومی ہیرو ارشد ندیم کا لاہور پہنچنے پر فقید المثال استقبال، ان کے طیارے کو واٹر کینن سلوٹ پیش کر کے خوش آمدید کہا گیا۔ تیری محنت تبھی ایسا رنگ لائے گی، تیری ارشد ندیم سے ٹکرائے گی، اگر تو ثابت قدم ہوگا جو کہ غازی بنے جیتے سب بازیاں۔ ارشد ندیم پیرس سے ترکیہ کے راستے لاہور پہنچے۔ ارشد ندیم کی پرواز رات 1:25 پر لاہور پہنچی۔ وفاقی وزیر احسن اقبال، چیئرمین وزیر اعظم یوتھ پروگرام رانا مشہود، سابق وفاقی وزیر خواجہ سعد رفیق اور شہزاد فاطمہ نے حکومت کی جانب سے ارشد ندیم کا ایئرپورٹ پر استقبال کیا۔ ایئرپورٹ اسٹیٹ لاؤنج میں ارشد ندیم کے والد بھی موجود تھے، انہوں نے بیٹے کو گلے لگایا اور پھولوں کے ہار پہنائے۔ ہزاروں فینز اپنے ہیرو کی ایک جھلک دیکھنے لاہور ایئرپورٹ پہنچے۔ بینڈ نے دھنیں بکھیر کر ماحول میں اور جوش پیدا کر دیا، شہریوں نے ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے ڈالے اور قومی ہیرو پر پھولوں کی پتیاں بھی نچھاور کیں۔ خوشی میں جھومتے فینز نے سیلفیاں لی۔ لاہور ایئرپورٹ پر مداحوں کی بڑی تعداد کے پیش نظر ارشد ندیم کو ڈبل ڈیکر بس پر سوار کیا گیا۔ قومی ہیرو نے بس پر سوار ہو کر مداحوں کا شکریہ ادا کیا اور ہاتھ اٹھا کر عوام کے نعروں اور محبت کا جواب دیا۔
वज़ीर आज़म 14 अगस्त को नए इक़्तिसादी मंसूबे का ऐलान करेंगे। वज़ीर आज़म की तश्कील करदा टास्क फोर्स ने नया इक़्तिसादी मंसूबा तैयार कर लिया है। मंसूबे में रियल टाइम बरामदात पर मबनी नमो के बुनियादी असूल वाज़ेह किए जाएंगे। मंसूबे में दहाइयों पुरानी इक़्तिसादी रुकावटों को दूर करने पर तवज्जो दी गई है। ज़राए का कहना है कि घरेलू तरक्की याफ्ता इक़्तिसादी मंसूबे के उन्वान से पॉलिसी के मुसवदे को हतमी शक्ल दे दी गई। नया इक़्तिसादी मंसूबा आइंदा हफ्ते वज़ीर आज़म को पेश किया जाएगा। मंसूबे को यौम आज़ादी के बाद स्टेक होल्डर्स के सामने पेश किया जाएगा। मंसूबे का बुनियादी फोकस माशी लिबराइजेशन, करंट अकाउंट खसारे पर काबू पाने के लिए दरामदात पर कोई पाबंदी नहीं होगी। मुल्क से बरामदात बढ़ाने पर तवज्जो दी जाएगी। बाग जिला खैबर में खवारिज के खिलाफ बहादुरी से लड़ते हुए जाम शहादत नोश करने वाले लेफ्टिनेंट उज़ैर महमूद मलिक शहीद की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। लेफ्टिनेंट उज़ैर महमूद मलिक 9 अगस्त 2024 को खवारिज के खिलाफ ऑपरेशन के दौरान शदीद जख्मी हो गए थे और आज उनकी शहादत CMH पेशावर में हुई। जनाजे में कोर कमांडर पेशावर, शहीद के लवाहिकीन और अस्करी और सिविल हुक्काम की बड़ी तादाद ने शिरकत की। शहीद को उनके आबाई शहर में पूरे फौजी एजाज के साथ सुपुर्द खाक किया जाएगा। सिलसिला सहरवर्दिया के अजीम रूहानी पेशवा हजरत बहाउद्दीन ज़करिया के 785वीं सालाना उर्स की तकरीबात मुल्तान में शुरू हो गईं। मखदूम ज़ैन हुसैन कुरैशी और मुरीद हुसैन कुरैशी ने मज़ार को गुस्ल देकर तकरीबात का आगाज़ किया। उर्स के पहले दिन बहाउद्दीन ज़करिया कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया, जिसमें उलमा कराम ने बड़े सगीर के अजीम रूहानी पेशवा को खराज अकीदत पेश किया। उर्स पर किला कहना कासिमबाग के तमाम दाखिली रास्ते ट्रैफिक के लिए बंद रहेंगे। ज़ायरीन की रिहाइश के लिए 3 कॉलेजेस और 14 स्कूलों, हज कैंप्लेक्स और महकमा औकाफ के दफातर में इंतजाम किए गए हैं। मौसमी बीमारियों से बचाव के लिए महकमा औकाफ की डिस्पेंसरी का कैंप और अमला 24 घंटे मौजूद रहेगा। सिलसिला सहरवर्दिया के बानी हजरत बहाउद्दीन ज़करिया 27 रमजान मुबारक 566 हिजरी को करोड़ लाल ईसन में पैदा हुए। हदीस की तालीम बुखारा, समरकंद और मदीना मुनव्वरा से हासिल की। उन्हें बरसगीर में पहली अकामती दर्स गाह बनाने का एजाज भी हासिल है। हजरत बहाउद्दीन ज़करिया 95 बरस की उम्र में 7/0/661 हिजरी को इस दुनिया से रुखसत हुए। खुशी घरेलू हो या कौमी, बच्चों के बिना अधूरी। वतन अजीज के आज़ादी की खुशी में बच्चे भी बढ़ चढ़ कर शरीक। देखते हैं इस्लामाबाद से अरशद शाद की ये रिपोर्ट। मैं बड़े होकर टीचर बनना चाहती हूँ। जैसे अरशद नदीम ने मुल्क का नाम रोशन किया, इसी तरह मैं भी फुटबॉलर बन के पाकिस्तान का नाम रोशन करूँगा। मैं बड़े होकर डॉक्टर बनूंगी, अपने मुल्क की खिदमत करूँगी। नन्हे बच्चों की आवाज़ से जीवे जीवे पाकिस्तान सुनकर एक अलग ही जज्बा दिलगीर होता। आगे बढ़ें और आपको बताएं, वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के गोलड़ा पुलिस स्टेशन के करीब से छोटा मिसाइल बरामद। मिसाइल की नौयत और मिसाइल यहां कैसे आया, पुलिस ने तहकीकात शुरू कर दी है। पुलिस के मुताबिक मिसाइल गोड़ा पुलिस स्टेशन की हदूद में एक शहरी को मिला, जिसने रेस्क्यू 15 पर कॉल करके पुलिस को इतला दी। छोटे मिसाइल मिलने की इतला इस्लामाबाद पुलिस को मौसूल हुई तो मकामी पुलिस फौरी तौर पर मौके पर पहुंच गई और BDS स्क्वाड को मौके पर तलब कर लिया। मिसाइल की नौयत और मिसाइल यहां कैसे आया, मकामी पुलिस ने तहकीकात का आगाज कर दिया है। गुजरांवाला में थाना सदर के इलाके कंगनी वाला सनत रोड में सिलेंडर धमाका, 3 अफराद जाँ बहक, 3 जख्मी हो गए। गुजरांवाला में गैस सिलेंडर फटने से 5 साला बेटी, मां और वालिद झुलस कर जाँ बहक हो गए। 3 अफराद शदीद जख्मी में हैं। जख्मियों को इब्तदाई तिबी इमदाद के बाद अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। मंशियात के इस्तेमाल पर झगड़ा, हाफिजाबाद में ससुरालियों ने तशद्दुद करके दामाद को कत्ल कर दिया। हाफिजाबाद के नवाही इलाके चकचट्ठा में ससुरालियों ने डंडों से हमलावार करके दामाद को तशद्दुद करके कत्ल कर दिया। इसरार नामी शख्स का अपनी अहलिया से मंशियात के इस्तेमाल पर झगड़ा चल रहा था। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके मुलजमान की तलाश शुरू कर दी है। खैबर पख्तनख्वा में गुज़िश्ता 5 बरसों में हजारों खवातीन, बच्चों और ख्वाजा सराओं को तशद्दुद का निशाना बनाया गया। खैबर पख्तनख्वा में गुज़िश्ता 5 सालों के दौरान बच्चों पर तशद्दुद के 3598 केसेस दर्ज हुए। 187 मुलजमान को सजाएं हुई। खवातीन पर तशद्दुद के 8299 वाक़यात रिपोर्ट हुए। महज 168 अफराद को सजाएं सुनाई गईं। 5 सालों में ख्वाजा सराओं पर तशद्दुद के दर्ज 234 वाक़यात में से सिर्फ एक केस में मुलजमान को सजा हुई। हुजरा शाह मुकीम में जुल्म बर्बरियत की इंतहा हो गई। 9वीं जमात के एक मजमून में फेल होने पर जालिम भाई ने फायरिंग करके बहन को कत्ल कर दिया। मुलजिम फरार, वालदा की मुद्दत में मुकदमा दर्ज कर लिया गया।
حجرہ شاہ مکی میں 9ویں جماعت کے ایک مضمون میں فیل ہونا یتیم بچی سعدیہ کا جرم بن گیا. بھائی عادل حسین نے معمولی تکرار پر فائرنگ کر کے بہن کو قتل کر دیا. پولیس کی بھاری نفری موقع پر پہنچ گئی, لاش کو اسپتال منتقل کر دیا. پولیس نے والدہ کی مدعیت میں مقدمہ درج کر کے ملزم کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارنا شروع کر دیے ہیں. پی ٹی آئی دور میں شروع کیا گیا 10 بلین ٹری منصوبہ اہداف حاصل کرنے میں ناکام. ذرائع کے مطابق تمام صوبے بشمول آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان درخت لگانے کے اہداف نہ کر سکا. پروگرام کے مقررہ اہداف سے 1 ارب 22 کروڑ 71 لاکھ درخت کم لگائے گئے ہیں. ذرائع کے مطابق 4 سال میں 10 بلین ٹری منصوبہ کے تحت 2 ارب 60 کروڑ 89 لاکھ درخت لگائے گئے ہیں, جبکہ 4 سال کے لیے 3 ارب 29 کروڑ 60 لاکھ درخت لگانے کا ہدف مقرر کیا گیا تھا. 10 بلین ٹری منصوبے کے تحت درخت لگانے کا 63% ہدف حاصل کیا گیا. سندھ صوبے کے مقررہ ہدف کے تحت 79% درخت لگانے کے ساتھ پہلے نمبر پر رہا. پنجاب 71% کے ساتھ دوسرے, خیبر پختونخوا 70% کے ساتھ تیسرے نمبر پر رہا. گلگت بلتستان نے 10 بلین ٹری منصوبے کے تحت 41% اہداف حاصل کیے, جبکہ آزاد کشمیر نے 29 اور بلوچستان نے 17% اہداف حاصل کیے ہیں. گلبرگ پیراڈائز ہاؤسنگ پروجیکٹ مقررہ مدت میں پایہ تکمیل تک نہ پہنچ سکا. تکمیلی مدت گزرنے کے باوجود تاحال کام کریں گی اسٹرکچر سے آگے نہ بڑھ سکا. 7 منزلہ پروجیکٹ کو بڑھا کر 8 منزلہ کرنے کی منظوری لی گئی. 4 سال سے زائد عرصہ گزرنے کے باوجود پروجیکٹ کی تکمیل نہ ہوئی. پروجیکٹ مکمل نہ ہونے کے باعث سرمایہ کار شدید پریشانی میں مبتلا. مبینہ طور پر بلڈنگ کے بنائے گئے شیڈ ٹھہرے ہوئے ہیں, جنہیں بعد ازاں کاٹ دیا گیا. بارشی پانی بیسمنٹ کو متاثر کرنے لگا. گلبرگ انتظامیہ نے پروجیکٹ میں ناقص نوٹس لے لیا ہے. پروجیکٹ انتظامیہ تاخیر کی بات موقف دینے سے گریزاں ہے. محکمہ تعلیم خیبر پختونخوا نے پشاور کے ڈبل شفٹ اسکولوں کے حوالے سے تفصیلی انکوائری کرنے کا فیصلہ کیا ہے, جس کے لیے ضلع ایجوکیشن آفیسر نے 2 رکنی کمیٹی تشکیل دے دی. پرنسپل GTHSS گلبہار پرویز مروت کمیٹی کے چیئرمین اور وائس پرنسپل سٹی اسکول نمبر 2 ممریز خان کمیٹی کے ممبر مقرر کر دیے گئے. محکمہ تعلیم کے مطابق کمیٹی ڈبل شفٹ اسکولوں کی فیزیبلٹی, دونوں شفٹ کی کلاس وائز داخلوں کا ڈیٹا اکٹھا کرے گی. ڈبل شفٹ اسکولوں میں اساتذہ کا اندراج اور اخراج کا بھی انکوائری کی جائے گی. کمیٹی عملے کی تنخواہ, ڈبل شفٹ اسکولوں کی بندش اور دونوں شفٹوں کے طلبہ کی انرولمنٹ چیک کرے گی. محکمہ تعلیم کی جانب سے کمیٹی کو 7 دن میں رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت کی گئی ہے. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. دیکھتے رہیے ABN نیوز.